चुका है दिल मगर जिंदा हूँ मैं, जहर जैसी कुछ दवाएं चाहिए। पूछते हैं आप अच्छे तो हैं, पूछते हैं आप अच्छे तो हैं। जी मैं अच्छा हूँ, दुआएं चाहिए। क्या जी मैं अच्छा हूँ, दुआएं चाहिए। वो मिले तो ये पूछना है मुझे, अब भी हूँ मैं तेरी अमान में क्या। यूं जो तकता है आसमान को तू, यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या। ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता। उम्र गुजरेगी इम्तिहान में क्या, दाग ही देंगे मुझको दान में क्या। मेरी हर बात बेअसर ही रही, मेरी हर बात नक्श है कुछ मेरे बयान में क्या। बोलते क्यों नहीं मेरे हक में, बोलते क्यों नहीं आबले पड़ गए जबान में क्या। खून थूकती हो ये सुनकर खुशी हुई, इस रंग इस अदा में भी पुरकार ही रहो। क्या कहने खून थूकती हो क्या कहने जॉन भाई, ये सुनकर खुशी हुई, क्या कहने। इस रंग इस अदा में भी पुरकार ही रहो। मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात, वाह वाह वाह, मैंने ये कब कहा था कि मोहब्बत में है नजात। मैंने ये कब कहा था वफादारी रहो। वाह वाह वाह, मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात, मैंने ये कब कहा था वफादार ही रहो। वाह। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। क्या कहने जॉन भाई, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, वाह। तुम कौन हो मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम वाह। कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। क्या कहने, तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं, वाह। तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं, बस सरबसर अजियत व आजार ही रहो। वाह वाह। तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं, बस सरबसर अजियत व आजार ही रहो। बेजार हो गई हो बहुत जिंदगी से तुम, वाह। बेजार हो गई हो बहुत जिंदगी से तुम, बेजार हो गई हो तो दिल ने वफा के नाम पर, मुझसे फरमाया था, दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा नहीं किया, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा नहीं किया। दिल ने वफा के नाम पर, दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा, सलीम आ गए, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा नहीं किया। जाने तेरी नहीं के साथ, जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, मैंने तेरे लिहाज में तेरा कहा नहीं किया। जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, मैंने तेरे लिहाज में
تیرا کہا نہیں کیا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا، کیا کہنے ہیں؟ کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی واہ واہ واہ۔ ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا، تو نے تو ہم سے آج تک اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب بھی تم میری زندگی ہو کیا، اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب بھی تم میری زندگی ہو کیا۔ ایک شعر کر رہا ہوں کہ کیا کہا عشق جاویدانی ہے، کیا کہا عشق جاویدانی ہے، آخری بار مل رہی ہو کیا، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو، داستاں ختم ہونے والی ہے، داستاں ختم ہونے والی یاد آخر سوچتا ہوں کہ اس کی یاد آخر اب کسے رات بھر جگاتی ہے، اس سراپا وفا کی فرقت میں، اس سراپا وفا کی فرقت میں خواہش غیر کیوں ستاتی ہے، کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت، کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے۔ گاہے گاہے بس اب یہی ہو کیا، تم سے مل کر بہت خوشی ہو کیا، شاید مل رہی ہو سلیم خان، مل رہی ہو بڑے اتفاق کے ساتھ، مجھ کو یکسر بھولا چکی ہو کیا، یاد ہیں اب بھی اپنے خواب تمہیں، مجھ سے مل کر اداس بھی ہو کیا، بس مجھے یوں ہی ایک خیال آیا، سوچتی ہو تو سوچتی ہو کیا، کیا کہا عشق جاویدانی ہے، آخری بار مل رہی ہو کیا، جانے کیا واقعہ ہوا، کیوں لوگ اپنے اندر نہیں رہے آباد، جانے کیا واقعہ ہوا، کیوں لوگ اپنے اندر نہیں رہے آباد، شہر دل میں عجب محلے تھے، شہر دل میں عجب محلے تھے، ان میں اکثر نہیں رہے آباد، میں نے ہر بار تجھ سے ملتے وقت تجھ سے ملنے کی آرزو کی ہے، تیرے جانے کے بعد بھی میں نے، فراز جانی تیرے جانے کے بعد بھی میں نے تیری خوشبو سے گفتگو کی، بہت اچھا ہے۔ کتنے عیش اڑاتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہوں گے، کتنے عیش اڑاتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہوں گے، جانے کیسے لوگ وہ ہوں گے جو اس کو بھاتے ہوں گے، اس کی یاد کی باد صبا میں اور تو کیا ہوتا ہوگا، یوں ہی میرے بال ہیں بکھرے اور بکھر جاتے ہوں گے، وہ جو نانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا، وہ جو نانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا، آنے والوں سے کیا مطلب، آتے ہیں آتے ہوں گے، یارو کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت باہوں کا، یارو کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت باہوں کا، وہ جو سمٹتے ہوں گے ان میں وہ تو مر جاتے ہوں گے، یارو کچھ تو حال سناؤ، یارو کچھ تو حال سناؤ، یارو ایک گلی تھی جب اس سے ہم نکلے، ایسے نکلے کہ جیسے دم نکلے، آگ جس شہر میں لگی جس دن، آگ جس شہر میں لگی جس دن، سب سے آخر میں وہاں سے ہم نکلے، سہولت سے ہی ہوگی، یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو،
यूं जो तकता है, कोई रहता है आसमान में क्या? वाह यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या? ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता? वाह वाह मुझे वाह चैन क्यों नहीं पड़ता? चैन क्यों नहीं पड़ता? एक ही शख्स था जहान में क्या? वाह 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 ये वाह मुझे वाह वाह चैन वाह क्यों नहीं पड़ता? वाह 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 एक ही शख्स था जहान में। वाह नाम तो नहीं, चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा। चारा सालों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं। अब तो जिस दौर भी गुजर जाए कोई इसरार जिंदगी से नहीं। अब तो जिस दौर भी गुजर जाए कोई इसरार जिंदगी से नहीं। उसके गम में किया सभी को माफ, कोई शिकवा भी अब किसी से क्या कहने उसके गम में किया कोई शिकवा भी अब। लेकिन वाकया यह है कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब इस हाल में मौजूद है। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। नन को उन्होंने रम्ज, तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ क्या और करीब। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ मुझे। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ नहीं। मेरे कमरे में तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ नहीं। अरे यार अली ने ये तो गाना हमसे, इल्म इल्म इल्म। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। सब में बैठा है। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। समाज फरमाया। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रम्ज है जिस रम्ज का मारा हुआ ज़हन। वाह इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रम्ज है जिस रम्ज का मारा हुआ ज़हन। इशरते इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रम्ज है, एक रम्ज है, एक रम्ज है जिस रम्ज का मारा हुआ ज़हन मुश्दे इशरते अंजाम नहीं पा सकता। वाह जिंदगी में कभी आराम नहीं। क्या कहने जिंदगी ये है फुर्सत, वो खला है कि सोचता हूँ मैं। वो खला है उससे क्या गुफ्तगू हो खलवत। क्या कहने वो खला है कि सोचता हूँ मैं, उससे क्या गुफ्तगू। कासिम का है मेरा है ना, शाह निजाम सुनो। और वो खला है इकबाल मजीदी, वो खला है कि सोचता हूँ मैं, उससे क्या गुफ्तगू हो।
میرے یہ اس کمرے میں بیٹھا ہے قاسم مجھے سلیم، میرا حجرہ کراچی کا سب سے نمائندہ تخلیقی حجرہ، میرے کمرے کا کیا بیاں کہ یہاں، میرے کمرے کا کیا بیاں کہ یہاں خون تھوکا گیا شرارت میں، میرے کمرے کا کیا بیاں کہ یہاں خون تھوکا گیا، روح نے عشق کا فریب دیا، روح نے جسم کو جسم کی عداوت میں، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، اب فقط اثر، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں شکایت میں، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں، اب فقط عادتوں کی ورزش ہے، روح شامل نہیں شکایت میں، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم، یہ بات قاسم سمجھتا ہے یا یہ آپ کا سلیم جعفری مردود، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے، یہ میرے میں یاد رہے نا، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں مروت میں، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں مروت، اور وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں، جہانگیر وہ جو تعمیر ہونے والی، اے خدا جو کہیں نہیں موجود، اے خدا جو کہیں نہیں موجود، کیا لکھا ہے ہماری قسمت میں، زندگی کس طرح بسر ہوگی، زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت، میں آخر ایک غزل آخری سنا رہا ہوں، میں حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی، حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی، شوق میں کچھ نہیں گیا، شوق کی زندگی، شوق میں کچھ نہیں گیا، شوق کی زندگی، ایک ہی حادثہ تو ہے، اور یہ عالمگیر تاریخ گیر واقعہ ہے، پوری تاریخ کا، متبدل انسانیت کی، نیاندرتال انسان سے لے کر 6000 برس کی تاریخ تک یہ واقعہ ہے کہ ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی، ایک ہی حادثہ تو ہے، ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی، بات نہیں کہی گئی، بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما، بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما، یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا جب سما، یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی، یاد رہی تیری یہاں، سین ہمارے روہیل کھنڈ ہے، اپنا علاقہ ہے، اس کا لفظ استعمال کیا ہے روہیل کھنڈ کا، سین خیال یار میں کی نہ بس شب فراق، یہ میرا قاسم کا علاقہ ہے، سین خیال یار میں کی نہ بسر شب فراق، جب سے وہ چاند نہ گیا، جب سے وہ چاند نہیں گیا، جب سے وہ چاند نہ، اس کے اب شعر سنے باپ، اس کے بدن کو دین نمود ہم نے سخن میں، اور پھر اس کے بدن کے واسطے
ایک قبا بھی سی گئی. کیا کہنے. اس کے بدن کو دھات ادھارا دو، اس کے بدن کو دین مود ہم نے سخن میں، اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا. اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ جانگے، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. جون بھائی آج بھی کہہ سکتے ہیں. اس کی امید ناز کا اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دیجئے. اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. عمر گزار دی گئی اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے. کیا مصرا. اس کے وصال کے لیے، اس کے وصال کے لیے حالت دل کہ تھی خراب اور خراب. اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے حالت دل کہ تھی خراب اور خراب. تیرا فراق جانے جا عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی. تیرا فراق جانے جا عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر. ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی کتنے عیش اڑاتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہوں گے. کتنے عیش اڑاتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہوں گے. جانے کیسے لوگ وہ ہوں گے جو اس کو بھاتے ہوں گے. جانے کیسے لوگ وہ ہوں گے جو اس کو بھاتے ہوں گے. اس کی یاد کی بات صبا میں اور تو کیا ہوتا ہوگا. اس کی یاد کی باد صبا میں اور تو کیا ہوتا ہوگا. یوں ہی میرے بال ہیں بکھرے اور بکھر جاتے ہوں گے. اس کی یاد کی باد صبا میں اور تو کیا ہوتا ہوگا. سدا بھائی، اس کی یاد کی باد صبا میں اور تو کیا ہوتا ہوگا. یوں ہی میرے بال ہیں بکھرے اور بکھر جاتے ہوں گے. وہ جو نہانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا. وہ جو نہانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا. آنے والوں سے کیا مطلب. آتے ہیں آتے ہوں گے. آنے والوں سے کیا مطلب. آتے ہوں گے. وہ جو نہانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا. آنے والوں سے کیا مطلب. آتے ہیں آتے ہوں. یار سنو یارو، کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت باہوں کا. یارو کچھ تو حال سناؤ اس کی قیامت